अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। मैं हूं जहां से पाकिस्तानी। जो मामला हज़ारा का चल रहा है आपके सामने ही है कि जो शिया सुन्नी का एक फसाद चल रहा है और हमारे मुल्क में, और आपको पता है कि इस चीज़ की जो पीछे इसके ताकतें हैं जो ये चीज़ कर रही हैं वो तो सबको पता है कि कौन है, लेकिन इसका शिकार या शिया होता है या सुन्नी होता है, होता पाकिस्तानी है। हमारे मुल्क का मामला है और इसमें इस वक्त मैं देख रहा हूँ कि जगह जगह पर लोग खड़े हैं, प्रोटेस्ट में खड़े हैं, और मैंने भी थोड़ा सा मौक़िफ़ लेने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो ये लोग हैं ये इनके डिमांड्स क्या हैं। कुछ डिमांड्स हम सोशल मीडिया पर पढ़ रहे हैं और शायद वो सच ना हो, क्योंकि ऑब्वियसली जब खून निकलता है, शिया का हो या सुन्नी का हो, खून खून होता है और खून पाकिस्तानी का है। हिंदुस्तान हमें ललकार रहा था, बहुत देर से ये चीज़ कह रहा था कि हम पाकिस्तान में फ़िरका वारियत फैलाएंगे, और इस चीज़ पर गौर बहुत सारे एंकर्स ने, तज्ज़ियाकारों ने बातें भी की, लेकिन इस पर गवर्नमेंट की तरफ से मेरे ख्याल से कोई एक जो इक़दामात होने चाहिए थे हिफाजती, वो शायद उस तरह से नहीं हुए, जिसकी वजह से कि ये साना फिर से एक बार हुआ। और ये बहुत देर से होता आ रहा है। तकरीबन कुल मिला के अब तक की हज़ारा में कोई 2000 अमवात अब तक हो चुकी हैं, शहादतें। तो ये सारे हमारे भाई हैं, सब पाकिस्तानी हैं, हमें एक दूसरे का साथ देना है। इसके लिए आपको शिया होने की ज़रूरत नहीं है, या अगर किसी सुन्नी का खून बहे तो उसके लिए आपको वो होने की ज़रूरत नहीं है कि आप शिया हैं या सुन्नी हैं। कि हम सब पाकिस्तानी हैं और हमें इस चीज़ को साथ लेकर चलना है। मैं बात करूँगा, भाई हैं यहाँ पर, उनका मौक़िफ़ लेने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? भाई ये नेशनल लेवल का मसला है, बहुत देर से चल रहा है, हम सबको पता है। इस बार क्या आप चाहते हैं, गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहंशाह इस्लाम का फरमान है कि जुल्म आखिरी जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है। हम यहाँ पे शोहदाए कोयटा मच, उनकी मज़लूमियत की हमायत में इधर इकट्ठे हुए हैं, और इधर इकट्ठा होना मेरे ख्याल से हर रूह इंसानियत पे फ़र्ज़ है। ये किसी भी मसलक से हट के शिया सुन्नी अहले हदीस सब चीज़ें पसे पुश्त रख के मेरे ख्याल से इस वक्त तमाम मिल्लत इस्लामिया को उन मज़लूमों के हमायत के लिए अपने घरों से बाहर निकलना चाहिए। अगर ये आज कोई हमारी बहन बेवा हुई है, कोई माँ है जिसके बच्चे छिने हैं, तो ये ज़रूरी नहीं है कि ये सिर्फ कोयटा की माँ है या कोयटा की बहन है, ये कल को हमारी भी हो सकती है। आप ये देखें कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब जो इस्लामी जमहूरिया और तर्ज़ मदीना की सुन्नत में अदा करने के लिए दिन रात मगन है और तरह तरह के मामला अपने अंजाम दे रहे हैं। मुझे ये बात बताएं कि उनके लिए कोयटा का सफ़र कितना है। शेख रशीद कहता है जी मुझे उन्होंने जहाज़ दे के अपना भेजा है, उनके सारे मिनिस्टर जा रहे हैं, किसी के लिए सिक्योरिटी क्लियरेंस सब के लिए मौजूद है, सिर्फ इमरान खान को ही किसी ने मुँह में डाल लेना है। आखिर ये देखें कोई खुशी का मामला नहीं है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अगर कोई खुशी में दावत दे तो इजाज़त के बगैर मत जाओ, लेकिन जब कोई बंदा गमज़दा हो तो उसकी इजाज़त का इंतज़ार मत करो। बिल्कुल सही। और ये जुल्म की ज़ालिमाना तारीख़ में ये एक नई मिसाल इमरान खान साहब ने कायम कर दी है कि उधर बैठ के लाशें रख के माएँ अपने बच्चों की, बच्चे अपने वालिद की, बेवा अपने शोहर की मैयतें रख के बैठे हैं। और क्या क्या रहे हैं कि हमारा एक लीडर, हमारा एक जो वज़ीर आज़म है, जिसको हमने अपने वोटों से वज़ीर आज़म बनाया है, जिसने हमारे साथ वादे किए थे कि हमारे साथ दोबारा ऐसे जुल्म सितम नहीं होंगे, वो आके एक दफ़ा हमारी दाद रसी करे, एक दफ़ा आके हमारी बात सुने। और ये इतनी सारी इतनी बड़ी बात, मैं नहीं समझता मजबूरियाँ मौजूद है, सारा कुछ है। आखिर हमारी फ़ौज, हमारी एजेंसीज किस लिए हैं? अगर वो हमारे एक वज़ीर आज़म को तहफ़्फ़ुज़ और सिक्योरिटी क्लियरेंस नहीं दे सकती, तो मैं किस तरह समझूँ कि मैं इस मुल्क का एक अदना सा शहरी होने के नाते, एक टैक्स पेयर होने के नाते, मैं ये समझूँ कि मेरे साथ भी महफूज है और मैं खुद भी महफूज हूँ। वज़ीर आज़म के दौरे के अलावा क्या और डिमांड्स हैं? देखें जी, वज़ीर आज़म के दौरे के अलावा ये कुछ मुतालबात जो कि उनके सामने रखे गए हैं। देखें, हर एक तरज जो उनसे होती है ना जुल्म की, उनको पैसे से फ़तह नहीं किया जा सकता। वज़ीर आज़म साहब ने शायद ये मामूली बात समझी है कि उनको जाके 20-25 लाख का ऐलान कर देंगे तो वो 20-25 लाख की वजह से जो था वो अपने लाशों को दफना देंगे। उनका मुतालबा पैसे, रोटी रोज़ी नहीं है। उनका मुतालबा सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि जो मुजरमीन है उनको कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाए, और वज़ीर आज़म आके खुद एक हल्फन इकरार ऐलान करे
کہ آئندہ سے دوبارہ آرمی چیف ان کے ساتھ جائیں اور جا کے یہ اعلان کریں کہ دوبارہ تمہارے ساتھ اس طرح کا ظلم ہرگز نہیں ہوگا، اور اس طرح کا وعدہ کریں کہ جو انہوں نے آج تک پہلے نہیں کیے، پچھلے جتنے انہوں نے کیے وہ سارے خراب، سارے مٹی میں چلے، جو ابھی وعدہ کریں وہ بندے کے بچوں کی طرح کا اور بالکل ایک ایماندار جیسے ریاست مدینہ کا سسٹم ہونا چاہیے ویسے کی پہچان کریں۔ دیکھیں یہ مسئلہ کہ شیعہ جو ہے یہ بالکل ایک نظریاتی ہے، یہ شہنشاہ علی علیہ السلام پاک امام حسین علیہ السلام 1460 ہجری آج تک ہو گیا ہے، ان مظلوموں کی یاد میں بھی آج ویسے نکلتا ہے جیسے کہ پہلی صدی سے نکلتا تھا، اور یہ آئندہ بھی نکلتا رہے گا۔ لیکن اگر ان کو، ان امن پسند قوم کو بارہا اسی طرح کے ہتھ کنڈوں سے مجبور کیا گیا کہ وہ اپنی حفاظت کے لیے خود نکلے، تو پھر ان سب کی جو بھی ڈیوٹی بنتی ہے، جو بھی معاملات بنتی ہے، اگر انہیں اپنی حفاظت خود ہی کرنی ہے، اس میں اگر کوئی نہ کوئی ریاستی ادارہ یا کسی نہ کسی حکومتی ملاک کو نقصان پہنچتا ہے تو اس کا سارا ذمہ وزیر اعظم عمران خان کا ہے۔ اب پچھلی حکومتوں سے زیادہ اس بار یہ حکومت جو ہے اس کابینہ میں اہل تشیع سے زیادہ لوگ شامل ہیں، زلفی بخاری ہو گئے اور بھی بڑے زیادہ ہیں، تو ان سے ڈائریکٹ جب زلفی بخاری گئے ہیں تو کیا ڈیمانڈز رکھی؟ یہ ساری ڈیمانڈز رکھی ان کے سامنے؟ جی دیکھیں، زلفی بخاری صاحب گئے ہیں، ان کے سامنے ساری ڈیمانڈ رکھی گئی ہے، اور زلفی بخاری صاحب نے جو بعد میں بیان دیا اس سے تو جسٹ ایسے ہی لگتا تھا کہ وہ صرف اور صرف وزیر اعظم عمران خان صاحب کی خوشنودی کے لیے ہے، خانہ پوری کے لیے، اور ان کو صرف اور صرف جو ان سے ہمدردی ہے، جو لاشیں آگے رکھے بیٹھے ہیں ان کے لیے کوئی ہمدردی نہیں ہے۔ اقبال کا بڑا پیارا شعر ہے، اقبال کہتا ہے کہ احساس کربلا تجھے ہوگا اس گھڑی، تنہا کسی غریب کا لاشا اٹھا کے دیکھ۔ اگر یہ زلفی بخاری صاحب یا عمران خان صاحب کے سامنے بیٹا پڑا ہو تو میں دیکھتا ہوں عمران خان صاحب کس طرح سیکورٹی کلیئرنس لینے کے لیے اپنے بیٹے کے پیچھے جاتے ہیں۔ انہوں نے بغیر کسی سیکورٹی کلیئرنس کے، بغیر راستے کے، ان کو گاڑی ہیلی کاپٹر کوئی چیز نہ ملے، یہ سائیکل پہ پیدل جانے کے لیے بھی تیار ہو جائیں گے کہ میرا بیٹا اور اس کے ساتھ ظلم و زیادتی ہوئی۔ اور اگر یہ کیا کوئٹہ والوں کو، مچھ والوں کو اپنا بیٹا، اپنا حصہ نہیں سمجھتے، پاکستان کا حصہ نہیں سمجھتے، جو اتنی بڑی قبائل بلوچیوں کی جنگ ہے وہ کس کے سر پہ لڑی جا رہی ہے؟ صرف اور صرف وہ ہزارہ کمیونٹی کے سر پہ لڑی جا رہی ہے، جنہوں نے بالکل بلوچستان کو تقسیم ہونے سے بچایا ہوا ہے۔ اور اگر یہ ان کو اس قدر بھی سپورٹ نہیں کر سکتے تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کے ذمہ صرف اور صرف لعنت آ سکتی ہے، اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں آ سکتی۔ تو چیف، آرمی چیف سے زیادہ سیکیورٹی تعینات کرنے کی بھی ایک درخواست ہو سکتی ہے کہ اس ایریا کو کلیئر کیا جائے، اور جو اس کے علاوہ ڈیمانڈز سوشل میڈیا پہ جو ڈیمانڈز نظر آ رہی ہیں، دیکھیں میں آپ کو عرض کرتا ہوں، یہ جو ڈیمانڈز ہوتی ہیں نا، ڈیمانڈز کرتے ہیں ساتھ میں بیٹھے ہوئے لواحقین اور جن کے اوپر ظلم ہوا ہے ان کے مشورے سے، کیونکہ میری بات سنیں، اگر ہمارا کوئی عزیز ہم سے بچھڑ جاتا ہے تو ہمیں کچھ کسی چیز کی ہوش نہیں رہتی، اور خاص طور پہ تب کہ جب اس کا لاشا سامنے پڑا ہو۔ صرف جو مظلومین ہیں ان کا احتجاج، صرف اور صرف جو ایک بیسک احتجاج مطالبہ ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب خود آئیں اور ہم سے آگے یہ وعدہ کر دیں، ہمیں نہ پیسے کی ضرورت ہے نہ عہدے کی ضرورت ہے، باقی تو جو 11 سے 12 نکات میں مطالبات ہیں وہ جسٹ ایک سمجھ لیں کہ جو ہمدردی رکھنے والے علماء کرام ہیں انہوں نے ایڈ کی ہے۔ صحیح ہے۔ بیسک جو مظلومین کا احتجاج ہے وہ یہ ہے کہ جناب عمران خان صاحب ادھر شامل ہوں اور آ کے ایک دفعہ ان سے پرامس کریں اور اس طرح کا کوئی لائحہ عمل تجویز دیں چیف اور آرمی اسٹاف سے مل کے کہ دوبارہ اس طرح کا معاملہ کوئٹہ اور یا کسی بھی ملت اسلامیہ کے حوالے سے دوبارہ سرزد نہیں ہو۔ بے شک کسی بھی فرقہ واریت میں دیکھیں، یہ کسی بھی فرقہ میں ہو سکتا ہے، اس میں سنیوں کے ساتھ بھی ہوتا رہا۔ میں ایٹ دی اینڈ ایک چیز کا اپریشیٹ کروں گا کہ آپ نے یہ جو دھرنا دیا ہوا ہے اس کے باوجود ٹریفک کا فلو عام عوام کے لیے ایک پھر بھی رکھا ہوا ہے کہ یار وہ تنگ نہ ہو۔ اس سے زیادہ محب وطن میں کیا نشانی بتاؤں؟ سوشل میڈیا کے اوپر جو ایک طنز و مزاح تھوڑا سا ہو رہا تھا اس ڈیمانڈز کو لے کے کہ ڈیمانڈز کچھ اور ہیں اور مطالبات اور جینوئنلی کچھ اور ہونے چاہیے تھے، اس میں بھی آپ نے کلیئر بتا دیا کہ لواحقین کی طرف سے ان پٹ لیا جاتا ہے کہ آپ کو کیا چاہیے، اور اوبیسلی جس کا کوئی باپ بیٹا دنیا سے چلا جاتا ہے وہ تو چاہے گا کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے کسی طرح سے۔ تو خیر اینی ویز میں اپریشیٹ کرتا ہوں اور ہم سب آپ کے ساتھ ہیں ریگارڈلیس کہ کوئی بھی فرقہ، میں اہل سنت سے میرا تعلق ہے اور میں یہاں پر خود چل کے آیا ہوں کیونکہ آپ سب ہمارے بھائی ہیں اور آپ کے ساتھ کوئی بھی شیعہ تب تک شیعہ نہیں ہے جب تک وہ اہل سنت نہیں ہے، جب تک وہ اہل حدیث نہیں ہے۔ بالکل صحیح ہے۔ ہم شیعہ مسلک سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن میں ادھر کھڑا ہو کے کہتا ہوں میں سب سے بڑا اہل حدیث خود ہوں، میں سب سے زیادہ اہل سنت خود ہوں، اور مولا ہم سب کو ملت اسلامیہ کو سنت و حدیث محمد والے محمد پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بالکل صحیح، آمین، تھینک یو سو مچ۔ یہ ایک نظر میں دوڑا کے دکھاتا ہوں آپ کو، اس طرح سے لوگ بالکل آرام سے ایک پرامن احتجاج ہو رہا ہے، کچھ لوگ وہاں پر کھڑے ہو کر مطالبات پڑھ کے دکھا رہے ہیں، اور میں اگین یہی کہوں گا کہ یہ صرف شیعہ کی یا سنی کی بات نہیں ہے، پاکستانی ہو کر سوچیں، ہم سب ایک ساتھ ہوں گے، یونٹی ہوگی تو
ہمارے ملک میں کچھ بھی غلط نہیں ہو سکتا. لیکن اگر ہم نے مسلکی طور پر اپنے آپ کو الگ الگ کر لیا تو ایک تو وہ آپ کو پتہ ہے نا پھر وہ جو گٹھڑی ہوتی ہے لکڑیوں کی, اگر ہم ایک ساتھ نہیں ہیں تو اکیلا وہ سب کو توڑ سکتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.